वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। जो अगला सेगमेंट मैं आपको दिखाना चाहती हूँ उसमें मुझे भी बहुत एक्साइटमेंट हुई बिकॉज बहुत अच्छा लगता है कि ना सिर्फ मतलब कि एजुकेटेड ख़वातीन पॉलिटिक्स में हों बल्कि जो NGOs चलाती हैं, और उसके साथ साथ कि जब अगर उनका मियाँ उनके जो खावंद हैं वो अगर पॉलिटिशियन हो या पॉलिटिक्स के साथ कोई कनेक्शन हो, मेरा ख्याल है कि जो हमारे एडवाइज़र्स होते हैं उनके ऊपर ज़्यादा क्रिटिक होती है, इसलिए कि वो एडवाइस करते हैं मतलब कि शायद उन्होंने वो काम ना किया हो, लेकिन जो अकाउंटेबिलिटी है वो तो फिर हर एक शख्स के ऊपर है जो भी पॉलिटिक्स के साथ जुड़े हुए हैं। जो हमारे अगले गेस्ट थे उनके साथ मुझे वाकई बहुत बहुत मज़ा आया उनके साथ बात करने का। सबसे अच्छी बात जो उनकी लगी मुझे वो ये थी कि उन्होंने बुरा नहीं मनाया कोई, मतलब कि उठकर या गुस्सा कर कर उन्होंने बड़ी कामली और लॉजिकली उन्होंने एक्सप्लेन किया। तो जो हमारे गेस्ट थे जो मैं आपको अगला सेगमेंट दिखाने लगी हूँ वो थे वो एडवाइज़र हैं टू द चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, मिस्टर परवेज़ मलिक और उनकी मिसेस शाइस्ता मलिक। सबसे पहले तो ये जो भूख और ये जो लोड शेडिंग है उसकी है कि अगर 2 रुपए की रोटी है तो वो ज़कात के उसमें से उशर में से क्यों निकाली गई? कोई और हमारे पास कोई फंड नहीं है। और इसके ऊपर ये दूसरा एक हमें तजवीज़ आई है, SMS आया है कि जो आपके ये जो सारे प्लाजाज जो इलीगल प्लाजाज हैं उनको गिराया जा रहा है। इतनी मतलब कि आप यकीन माने कि यहाँ आपको भी मतलब कि डिटूर कर कर मुतबादिल रास्ता देख देख कर तो आंखें भी थक गई हैं कि एक तो ट्रैफिक का प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जैम हो रहा है, डेविस रोड पे गिराई जा रही है और पिछले मतलब कि 2 हफ्तों से ये चीज़ चल रही है। पोल्यूशन, आप मुझे सिर्फ ये बताएं कि जो गलत काम है उनको अलाउ कर देना चाहिए। जिसने अलाउ किया था उसको साथ एंटी करप्शन में लेकिन कहाँ साथ हो रहा है? नहीं, अभी आप कल का ये पढ़ें कि उन्होंने we put them on ECL। क्या किसी पार्टी के साथ होना मुंसलिक होना जरूरी है? क्योंकि इतने लोग, मुझे लगता है फॉर एग्जांपल अभी जो मैं आपको कह रही थी कि आप माशाल्लाह लॉयर्स के फैमिली से हैं, जो मलिक कयूम साहब हैं वो आपके भाई हैं, तो फिर आप अभी वही चीज़ करें ना। अगर आप सीनियर एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर हैं, इस वक्त जो भी कॉल्स आ रही हैं वो तो उनकी जो भी एक्ट्स हैं और इम्प्लीमेंटेशंस हैं या जो उन्होंने नहीं किया उसके ऊपर है। आप दोनों मतलब कि इंटेलिजेंट एजुकेटेड पीपल, आप लोग एक सेपरेट अपना क्यों नहीं कर सकते? नहीं, बट वी डोंट फील कि वी नीड अ सेपरेट। पार्टी एक बहुत बड़ा एसेट होता है। पार्टी एक बहुत बड़ा, मैं आपको बताता हूँ, पार्टी एक बहुत बड़ा एसेट होता है, उसमें वेरिएड एक्सपीरियंस मौजूद होता है ना। व्हेन वी सिट पार्टी में, आई हैव बिजनेस एक्सपोजर, आई हैव थोड़ा एग्रीकल्चर का भी है, थोड़ा मुझे बिजनेस का है, सोशल वर्क का है, तो आई पुट इन माय वर्क आल्सो। तो पार्टीज की फिर ये सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमिटीज बनती है ना, व्हेन पॉलिसी फॉर्मेशंस आर डन, वी हैव अ पॉलिसी फॉर्मेशन कमेटी, में उसका भी मेंबर हूँ। तो ये आई थिंक इट्स अ वाइडर ग्रुप ऑफ पीपल जिसमें ये कॉमन सॉर्ट ऑफ डिस्कशंस एंड कॉमन इनपुट आ जाती है, दैट इज ऑलवेज बेटर देन इंडिविजुअल्स। और फिर आपने जब हुकूमतों में आना है तो इट्स द पार्टीज व्हिच कम इनटू द गवर्नमेंट्स। नॉर्मली इंडिविजुअल्स डोंट कम इनटू, एंड अनलेस यू आर in the government you can't change any policy. Majority you have to have यहाँ भी कुछ होना चाहिए। तो आप असेंबली को वाइब्रेंट बनाएं, अपने कैंडिडेचर को पार्टी शुड इम्प्रूव एंड पीपल शुड कम एंड वोट फॉर। everyone should be accountable for themselves. I think that like you know जो अगर आप हेल्थ को मैनेज करें तो आप आकर मुझे कहें कि जी ये हेल्थ में हुआ है, जो भी सवाल है। मैंने हेल्थ को अगर मैनेज करना ना तो we have a caller. जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? हुसैन बोल रहा हूँ जी, लाहौर से। जी सवाल क्या आपका? क्वेश्चन करना है जी। पहला तो ये कि पार्टी के लिए इनकी खिदमत अपनी तौर पे बजा, लेकिन इन्हें पार्टी ने टिकट नहीं दिया था, और क्या वजह है कि अब इनको मुशीर बना दिया गया है? वज़ीर आला पंजाब वैसे तो जमहूरियत की बातें करते हैं, लेकिन जो मुशीरों की तादाद है नॉन इलेक्टेड खास तौर पे वो बहुत ज्यादा है। इस हवाले से इनका क्या कहना है? दूसरा ये कि मलिक साहब के पूरे खानदान में इनके भाई परवेज मुशर्रफ के अटॉर्नी जनरल थे, हमशीरा इनकी पीपल्स पार्टी की MNA है, ये खुद मुस्लिम लीग नून में है। तो ये मेरे 2 सवाल हैं इनसे जरा। बिल्कुल, शुक्रिया बहुत बहुत जी। देखें, इसमें कोई कानूनी कोई या इखलाकी कहीं कोई लिखा है कि जी एक आदमी किसी पार्टी में नहीं हो सकता या किसी पे नहीं हो सकता, ये तो मेरे लीडर ने असेस करना है। माय लीडरशिप असेसेस माय परफॉर्मेंस, माय पोजीशन और विज़ माय फैमिली कनेक्शन। जो ऐसी बात है, मैं तो कहता हूँ इनको इस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए कि बंदा अपनी अपनी डोमेन में रह के और बड़ा एक फेयरली और ऑनेस्टी अपनी परफॉर्मेंस करता है,
اور پھر مجھے تو الیکٹ پبلک نے کرنا ہے نا, کسی اور نے تو نہیں کرنا. ہم یہ کر رہے تھے, یہ جو بلڈنگز کا جو ہم بات کر رہے تھے کہ انلیگل پلازاز کو گرایا جا رہا ہے, اس میں یہ ہے کہ سر جو ایک تو وہ لوگ جو جنہوں نے کیا, اگر آپ نے ان کو ای سی ایل پہ کیا ہے, کیا ان کے نیمز آؤٹ ہوں گے این آر او کی, مطلب کہ جو 8,000 میں نے ٹی وی پہ دیکھا کل رات کو, اور آپ لوگ نہیں ٹی وی پہ نہیں, مطلب کہ آپ سے میں پرسنلی پوچھ رہی ہوں کہ آپ کیا کریں گے. میں آئی ایم ان چارج آف دا ٹریڈرز آلسو, بزنس کمیونٹی کو میں ہینڈل کر رہا ہوں, اسسٹنگ دا چیف منسٹر. سارے ٹریڈرز میرے پاس ہی آتے ہیں, یہ ٹریڈرز کے ہیں سارے ایشوز. ہم نے اس میں 2 کمیٹیز بنا دی ہیں. اب دیکھیں اس میں دیر اباؤٹ 2000 اس میں کورٹ بھی انوالو تھی. مگر صحیح اتنی کمیٹیز کیوں بن رہی ہے, یہ ٹاسک فورس کیا ہے؟ کمیٹیز نہیں تو کرنا ہے نہیں, مگر ٹاسک فورس دیکھیں پھر جب ایک بندہ کام کرتا ہے تو آپ کہتی ہیں وہ ایک کیوں کر رہا ہے. اب جب کمیٹیز بنا کے میں تو ان کو یہی کہا کہ انڈیپینڈنٹلی اپنا کام کریں. ہاں تو some people have to be made to sit together and work. مگر منسٹرز بنا نہیں رہے. بلدیاتی نظام کو تو بالکل چھوڑ دیں, وہ اس کے اوپر تو ہم وہ سیو دا لوکل گورنمنٹ کا الگ مہم چل رہی ہے, لیکن ٹاسک فورس, اچھا یہ ٹاسک فورس کو ذرا ڈیفائن کر دیجئے. اچھا پہلے تو میں اس کو آپ کو بتا دوں کہ 2000 کے قریب وہ ہیں وہ بلڈنگز which have been declared as irregular and illegal also. تو اس میں 8, 10, 15, 20 ہیں جو ویری کرٹیکل, جو بالکل ہی کسی قبضے گروپ کی, کسی قبضے کی زمین پہ بنی ہے, زمین کا اونر ہی نہیں ہے, تو وہ تو ہم وی آر گوئنگ فار ویری سویئر ایکشنس. مگر جو چھوٹے چھوٹے ایشوز ہیں جو ان کو ہم کیس ٹو کیس, 2 کمیٹیز ہیں جو ان کو سوچ بھی رہی ہے کہ کمپنسیشن بھی کیسے ان غریب لوگوں کو دینا ہے جن کا, مطلب وی آر ورکنگ آن دیٹ اینڈ پیپل آر ٹریڈرز آر ایون یسٹرڈے آئی ہیڈ اے میٹنگ ود دیم. جو ہمارے پاور کے جنہوں نے کہا تھا دسمبر کے بعد لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی, ہی از آلسو اسٹل ورکنگ آن اٹ. ایم ڈی پیپکو از اسٹل ورکنگ آن 20 پاور پروجیکٹس. کب آئیں گے؟ وی آر ناٹ ریسپانسبل فار, بٹ اچھا یہ جو بلیم گیم ہے نا, نہیں اب عوام کہاں جائے. میں آپ کو اس کے لیے بھی کہہ رہی ہوں کہ وہ ایک دن میں نہیں آ, آپ کے گھر میں گیس اور بجلی آ رہی ہے, لوڈ شیڈنگ نہیں آ رہی ہے, ہم سبجیکٹ ٹو لوڈ شیڈنگ, پر اللہ کا کرم ہے کہ ہم نے جنریٹر ایک رکھا ہوا ہے. دیکھیں نا آپ لکی ہیں, ہماری عوام کے پاس اتنے پیسے نہیں کہ 6-7 لاکھ کا مطلب جنریٹر. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ وہ ایک ایشو ہے, اور اس میں یقین مانے چیف منسٹر صاحب کے ساتھ میں خود بیٹھ کے, ہم نے فیڈرل منسٹر سے بھی کہا ہے, پرائم منسٹر سے انہوں نے, میاں صاحب نے کہا ہے کہ خدایا آپ ایک ٹائم لائن ایسا دیں جو پبلک ایکسیپٹ کرے, آپ اپنی لوڈ شیڈنگ کو پبلک کے ساتھ شیئر کریں. ایک کالر سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ زیکیو میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. مجھے پھر سے کہنے دیں تاکہ میں صحیح بولوں. السلام علیکم. مجھے بتائیے کہ آپ کا کیا سوال ہے اور آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ میں شفق بات کر رہی ہوں لاہور سے. اور زیکیو سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کی جو آج گیسٹ آئے ہیں ماشاءاللہ بہت گریسفل کپل ہے, اور اس کے علاوہ مجھے یہ کہنا تھا کہ ابھی آپ بات کر رہی تھی کہ جو انلیگل کنسٹرکشنز گرائی گئی ہیں اور ان کو لیگلائز کرا لینا چاہیے تھا یا کچھ اس طرح سے کر لینا چاہیے تھا. میں بہت سارے اور چینلز پہ سن رہی ہوں. آئی ایم اے اسٹوڈنٹ, میرا پولیٹیکل سینس اتنا زیادہ نہیں ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم ان لوگوں کو جنہوں نے یہ غیر قانونی بلڈنگز آج کھڑی کی ہیں ان کو ہم سزا دیں گے, اس طرح سے گرائی جائیں گی, تو دوسروں کے لیے ہم ایک ایگزامپل سیٹ کریں گے. شکریہ, اور پلیز کال کرتی رہیے. دیکھیں نا, اب یہ بھی ایک سیگمنٹ کو ہمیں لک آفٹر کرنا ہے جو کہتا ہے کہ جی کسی صورت وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ہیو اے کمپرومائز آن ایلیگل اور irregular things. اب دیکھیں گورنمنٹس آر ویری لارج, اس میں آپ کا یہ پلازاز والی ٹیم اور ہے, بجلی والی ٹیم اور ہے, تو وی کین ڈو تھنگس, سو مینی تھنگس سائملٹینیسلی. مگر میں آپ کو یہ کہنا, آپ کا جو کنسرن ہے اٹس اونلی ویری فیو ان نمبرز, 15-20 پلازاز ہوں گے پورے لاہور میں جس کو ایسا میسو ایکشن ہو رہا ہے. جلدی سے گرائیے تاکہ اب دیکھیں, اب وہ ہمارے پاس وہ کیپیسٹیز بلڈ اپ نہیں تھی جو ڈیمولیشن کے لیے, وہ ہم نے پرائیویٹ کمپنیز کو انگیج کیا اور وہ اس کو لگی ہیں. یو آر رائٹ کہ ایز سون ایز پاسبل ان کو ٹیکل کرنا چاہیے. ان میں سے جو مگر وہ لوڈ شیڈنگ جو ہے نا, وہ ایک ٹیکنیکل کویسچن آیا ہے کہ جو پلازاز گرے اس میں سے کوئی پی ایم ایل این کا بھی کوئی اونرشپ تھی کوئی؟ I really don't know, مگر وہ that's across the board, that's across the board. اگر کوئی کمپلینٹ ہے تو I am willing to sort it out. کیونکہ ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. کیونکہ پچھلے دیکھیں اس کا جواب میں پچھلے 8 سال سے پی ایم ایل این کی کافی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو گئی ہوئی ہے, اور یہ جو پلازاز اور یہ سب آئے ہیں نا, یہ سب اس دور میں بنے. سو اس میں کم ہی پی ایم ایل این کا ہوگا کیونکہ ہماری تو آٹومیٹکلی ہو رہی تھی victimization ہو رہی تھی. We have gone through hell. A very bad phase in the last 10 years. We were under target. She got arrested. مطلب اس میں کوئی وہ بات نہیں ہے, اس لیے پی ایم ایل این کا نہیں ہوگا. آپ دونوں سے ایک ریکویسٹ ہے اور ایک شکریہ ہے. شکریہ یہ کہ یو ہیو بین سچ گڈ اسپورٹس, یہ نہیں کہ آپ نے کہا ہم واک آؤٹ کرتے ہیں, یہ کیا ہو رہا ہے. اور دوسری بات دیٹ یو کیم اور یو ہیو انلائٹنڈ us and I request you to come again. Thank you so much for coming.